ये गलत फहमी फैलाई जाती है। लोगों को ये बताया जाता है कि वहां 20 हो रहा है, वहां के लोगों का फतवा नहीं। और ये हमारा तीसरा जवाब है, यानी मुशाहदाती। आप जाके मुशाहदा कर सकते, आप जाके बात कर सकते, उनको पकड़ के पूछ सकते। इमाम हरम को पकड़ के पूछो ये 20 रकअत तरावीह सुन्नत है क्या? बोलेंगे यार, जाके पूछ के देख लो। तो तीसरा जवाब ये है कि वो लोग किताब और सुन्नत की बुनियाद पर 20 नहीं पढ़ते। इसको क्या ज्यादा से ज्यादा बोलते हैं, नफिल है, ये आम है। सुन तरावी से हटकर हम फितने के खौफ से पढ़ रहे हैं। तो ये तीसरी चीज, ये तीसरा जवाब ये है कि मक्का में जो 20 रकअत तरावी हो रही, उन पढ़ने वालों के फतवे के मुताबिक, उनका फतवा किताबों, ये 20 रकअत तरावी उन्होंने किताब और सुन्नत की बुनियाद पे कायम नहीं किया। वो किताब और सुन्नत से सुन्नते मुअक्कदा समझ के नहीं पढ़ते। ये एक जुमले को कह लीजिए कि मक्का वाले सुन्नते मुअक्कदा समझ के तरावी नहीं पढ़ते। आगे बढ़ते हैं, चौथा जवाब। ये जो इतराज है कि मक्का में 20 हो रहा है और यहाँ पे 8 क्यों हो रहा है, इसका चौथा जवाब, इसका चौथा और ये असल जवाब है, ये फैसला कुल जवाब है कि मक्का में 20 रकअत होती है और यहाँ पे 8 रकअत होती है। इसका असली जवाब क्या, हकीकी जवाब क्या है? अभी तक हमने 3 जवाब दिया। पहला जवाब इल्जामी जवाब, दूसरा तारीखी जवाब, तीसरा मुशाहदाती जवाब। लेकिन अब हम असल जवाब देते हैं, असल जवाब। असल जवाब क्या है किसी भी चीज का? कोई भी चीज सही है या गलत, ये मालूम करने के लिए क्या तय किया जाता है कि इसकी दलील है कि नहीं। अब 20 सही है या 8 सही है, इसका फैसला खाने काबा से होगा, मदीना से होगा, इंडिया से होगा कि दलील से होगा? इसका फैसला दलाइल से होगा, खाने काबा से नहीं होगा। खाने काबा ये दलील नहीं है। दलील कितनी है? दलील कुल 4 है। दीन में क्या सही है क्या गलत है, ये फैसला 4 चीजों से होगा, कुरान, हदीस, इजमा, कयास। ये मक्का इन चारों में से क्या है? कुछ भी नहीं। अरे क्या सही है क्या गलत है दीन में, ये फैसला करने के लिए इन चारों में से कोई एक होना। कुरान, हदीस, इजमा, कयास, इन्हीं चारों की बुनियाद पर कोई चीज दीन बन सकती है या दीन से उसको खारिज किया जाएगा। ये दीन के 4 उसूल हैं, फ़िक़्ह के 4 उसूल हैं। ये किसका कहना है? ये पूरी उम्मत का कहना है। मिसाल के तौर पर हमारे पास देखिए, ये उसूल की किताब है, अल उसूल शाशी। हनफियों के इदारों में ये पढ़ाई जाती है, उसूल शाशी। ये हनफियों की किताब, हमारी किताब नहीं। उसूल शाशी ये अहनाफ की किताब है, उसूल शासी। और इस किताब में बताया गया है कि दलाइल क्या है, यानी किन बुनियादों पर कोई चीज को दीन माना जा सकता है। फ़िक़्ह की बुनियाद क्या है, दीन के दलाइल क्या है, उसूल फ़िक़्ह क्या है, अदिल्ले अरबा क्या है, वो आप देखें। ये मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। ये उसूल शासी जो स्कूल जामियात में, मदारिस में पढ़ाई जाती है और हमने भी पढ़ा है इसको। इसका सफा नंबर 9 खोलता हूँ। सफा नंबर पर 9 पर क्या है लिखते हैं, फ़इन्ना उसूल अल फ़िक़्ह, फ़िक़्ह की बुनियाद अरबा 4 है। क्या है? नंबर 1 किताबुल्लाह ताला, अल्लाह की किताब। नंबर 2 सुन्नतु रसूलिल्लाह। नंबर 3 इजमाउल उम्मा। नंबर 4 वल क़ियास। आगे फला बुद्द मिनल बहस फी कुल्ल वाहिद मिन हाज़िहिल अक़सामिल अरबा। जब भी बहस होगी इन्हीं चारों को लेके होगी। ये कौन कह रहे हैं? ये अहनाफ का, फ़िक़्ह हनफी का उसूल बोल रहा है कि सही गलत का फैसला करने के लिए इन चारों में से कोई एक होगा। क्या? कुरान या हदीस या इजमा या क़ियास। अब हमें बताओ कि मक्का इन चारों में से क्या? कुछ भी नहीं। मक्का सिरे से सही या गलत का मेयार है ही नहीं। मक्का को देख के आप किसी चीज को सही या गलत नहीं बोल सकते।
ارے مکہ دلیل نہیں ہے، یہ اتنی واضح اور کھلی ہوئی چیز ہے کہ کفار مکہ بھی جانتے تھے کہ مکہ دلیل نہیں ہے۔ کیوں؟ ایک دور تھا، ابھی کہتے ہیں مکہ میں جو ہو رہا وہ صحیح ہے نا، ایک دور تھا مکہ میں ننگے طواف ہو رہا تھا، وہی خانے کا جہاں بھی ہو رہا نا، ایک ٹائم پہ وہاں ننگے لڑکیاں طواف کرتی تھی ننگا ہو کے۔ یہ کہاں پہ لکھا؟ یہ یہاں پہ لکھا ہوا صحیح مسلم میں، یہ ہمارے پاس ایک پیج صحیح مسلم، صحیح مسلم۔ میں اس کتاب سے دکھاتا ہوں کہ مکہ میں ایک دور تھا ننگے لڑکیاں طواف کرتی تھیں، ننگے ہو کے۔ اللہ کے نبی کے دور میں یہ بند ہوا، مکہ میں ننگے طواف ہو رہا تھا۔ دیکھیں حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3028 3028، حدیث نمبر 328۔ حدیث کیا ہے؟ عن ابن عباس رضی اللہ عنہ قال، عبداللہ ابن عباس یہ کون ہے؟ مفسر قرآن ہے، قرآن کی تفسیر کرنے والے۔ یہ کہتے ہیں کانت المرأۃ تطوف بالبیت، یہ عبداللہ ابن عباس قرآن مجید کی ایک آیت کیا کی تفسیر کر رہے ہیں، ایک آیت کی شان نزول۔ آیت کیا ہے؟ خذوا زینتکم عند کل مسجد۔ یہ جو آیت نازل ہوئی کہ جو ہے مسجد میں آؤ، نماز کے وقت آؤ تو زینت اختیار کر لو، یہ آیت کیوں اتری؟ تو مفسر قرآن اس کی تشریح کر رہے ہیں، کہتے ہیں کانت المرأۃ تطوف بالبیت وہی عریانۃ، کہ لڑکی عورت خانے کعبہ کا طواف کرتی تھی، وہی عریانہ، وہ ننگی ہوتی تھی، وہ ننگی ہوتی تھی، اور وہ شعر بھی پڑھتی تھی، آگے ہے الیوم یبدو بعضہ او کلہ، آج ہم تو کچھ کھولیں گے یا پورا کھول دیں گے، فما بدا منہ فلا احلہ، لیکن جو کھلے گا تو کسی کے لیے حلال نہیں، یعنی ننگے ہو کے طواف کرتی تھی یہ عورتیں۔ تو کہتے ہیں ابن عباس کہتے ہیں فنزلت هذه الآیہ، اس پر پابندی لگانے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے، اس کو غلط بولنے کے لیے یہ قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی، خذوا زینتکم، جب طواف کرنے آؤ، نماز پڑھنے آؤ تو مزین ہو کے آؤ، یہ ننگا پن چھوڑو۔ سوال یہ ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی اس آیت کے حوالے سے کفار مکہ کو منع کیا کہ ننگے طواف مت کرو، تو انہوں نے بولا ارے یہ تو مکہ میں ہو رہا، انہوں نے کہا ارے یہ تو مکہ میں ہو رہا ہے، آپ کس بات سے منع کر رہے ہیں؟ ارے ابھی تو بول رہے تھے کہ وہ چھوڑ دو، یہ کر دو، اب تو بولے یہ کھانے کعبہ میں بھی غلطی نکالنے لگے، یہاں بھی غلط ہو رہا۔ لیکن وہ جانتے تھے کہ یہ دلیل نہیں ہے، کفار مکہ بھی جانتے تھے کہ مکہ دلیل نہیں ہے، اس لیے وہ ادھر ادھر کی بات کرتے تھے، لیکن مکے کے حوالہ نہیں دیتے تھے جیسا آج کل کے لوگ حوالہ دیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اور اس سے بھی بڑھ کر آپ کو بات بتاؤں کہ مکہ میں بہت لمبے زمانے تک خانے کعبہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے، 360 صحیح بخاری میں، یہ ہمارے پاس ہے فتح الباری، فتح الباری بخاری کے ساتھ، بخاری فتح الباری دونوں ساتھ ہیں۔ اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خانے کعبہ میں بت رکھے ہوئے تھے، جلد نمبر ہے 8 اور صفحہ نمبر کھول رہا ہوں میں 20 اور حدیث نمبر ہے 4287 4287۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ یوم الفتح، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن مکہ کے اندر داخل ہوئے، وحول البیت، اور خانے کعبہ کے ارد گرد 60 و 300 نصب، 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ فجعل يطعنها بعود في يده، آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی اور اس سے آپ گراتے رہتے تھے اور کہتے جاتے تھے جال حق وزحق الباطل، حق آیا اور باطل مٹ گیا۔ یہ حدیث کیا کہہ رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کب شروع کی؟ مکہ سے۔ اب ہجرت کر کے آپ مدینہ گئے، بیچ میں جنگ بدر ہوئی اور لاش میں فتح مکہ ہوا، اس ٹائم پہ مکہ پاک ہوا بتوں سے۔ جب آپ نے دعوت کا آغاز کیا اس ٹائم مکہ میں بت رکھا ہوا تھا، آپ نے سب سے پہلے کس چیز کی دعوت دی؟ یہی تو کہ ایک اللہ کی عبادت کرو۔ کوئی صفا پہ کھڑے ہو کے آپ نے کیا اعلان کیا تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو،
بتوں کی عبادت چھوڑ دو. تو مکہ والے بولے